Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidana wa maulana wa habibana wa syafi'ana muhammadin sallallahu alaihi wasallam amma ba'd a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ وَعَنْ زَيْدِ بْنِ أَرْقَمَ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُ قَالَ قَالَ أَصْحَابُ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هذه الأضاحي قال سنة أبيكم إبراهيم عليه السلام قالوا فما لنا فيها يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بكل شعرة حسنة قالوا فالصوف يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بكل شعرة من الصوف حسنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما عمل آدمي من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم إنه لا يأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأصلافها وإن الدم يقع من الله بكل مكان قبل أن يقع من الأرض فطيبوا بها نفسا أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين عشر ذي الحجة तकरीबन सात दिन गुजर चुके हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नज़दीक ये अय्याम बड़ी फजीलत वाले और बड़े ही अजीम शान अय्याम हैं, और इन दिनों की फजीलत अब से नहीं बल्कि इनकी फजीलत पहले से ही चली आ रही है। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर गए और उन्होंने 30 रोज़े रखे, तो उन्होंने इस वजह से कि मुंह के अंदर बू सी पैदा हो गई तो उन्होंने मिसवाक कर लिया था। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि 10 दिन के रोज़े और रखो, और इन 10 दिनों के अंदर किए जाने वाले आमाल मुझको बड़े पसंद और बड़े महबूब हैं। उलमा ने लिखा है कि 30 रोज़े उन्होंने ज़िलकादा के रखे और 10 रोज़े उन्होंने इसी महीने ज़िलहिज्जा के रखे। इन दिनों के अंदर बहुत से मसनून आमाल हैं, ज़रा तवज्जो के साथ सुने कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन दिनों के अंदर तकरीबन हर इबादत को जमा कर दिया। इन 10 दिनों के अलावा और अय्याम ऐसे नहीं हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन दिनों के अंदर सब आमाल को जमा कर दिया हो।
بہت سے دنوں میں روزہ ہوتا ہے نماز، بعض دفعہ انسان بعض وقت روزے سے ہوتا ہے نماز نہیں پڑھ رہا ہوتا، اور بعض دفعہ نماز پڑھ رہا ہوتا ہے روزے سے نہیں ہوتا، بعض دفعہ انسان یہ روزہ بھی رکھ رہا ہوتا ہے نماز بھی پڑھ رہا ہوتا ہے لیکن ذکر کے اندر مشغول نہیں ہوتا، سب عبادتیں کر لیتا ہے لیکن حج جیسی عظیم عبادت تو اسی مہینے کے اندر ہے، اسی عشرے کے اندر ہے، سب کچھ کر لیں حج تو نہیں کر سکتا، اللہ نے ان 10 دنوں کے اندر نماز کو بھی جمع کر دیا، روزے کو بھی جمع کر دیا، اپنی تکبیر تحلیل اور تسبیح کا بھی حکم کر دیا، اللہ رب العزت نے عظیم الشان عبادت حج کو بھی ان 10 دنوں کے اندر جمع فرما دیا، اسی طرح اللہ رب العزت نے قربانی جیسی عظیم عبادت کو بھی ان 10 دنوں کے اندر جمع کر دیا، اور ان 10 دنوں کے اندر وہ دن رکھا کہ جو سال کے تمام دنوں سے سب سے زیادہ افضل ہے، اور وہ عرفے کا دن ہے، 9 ذی الحجہ، جس دن اللہ رب العزت نے بہت ساری نعمتیں انسان کو عطا فرمائی، عرفے کا دن سب سے بڑی نعمت اللہ رب العزت نے جو امت مسلمہ کو عطا فرمائی وہ عرفے کے دن ہی عطا فرمائی، سب سے بڑی نعمت جو امت مسلمہ کو ملی وہ اس کا مذہب ہے، وہ اس کا دھرم ہے، تو مذہب اسلام مکمل طور پر جو امت مسلمہ کو عطا کیا گیا وہ عرفے کا دن تھا، اس کی بڑی فضیلت حدیث مبارکہ میں آئی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شیطان جتنا ذلیل عرفے کے دن ہوتا ہے اتنا ذلیل کسی اور دن کے اندر نہیں ہوتا، اس لیے کہ حجاج کرام اپنے فطری کپڑوں کو نکال کر ایک ایسے کپڑے میں اللہ رب العزت کے سامنے حاضر ہو جاتے ہیں کہ جو بالکل کفن کی شکل ہے، خوشبوؤں سے دور ہے، بال جیسے ہیں ویسے ہی ہیں، اوپر سائے وغیرہ کا کوئی انتظام نہیں ہے، ایک میدان ہے، چٹیل میدان ہے، پہاڑوں سے گھرا ہوا میدان ہے، اور اللہ رب العزت کے عشاق، اللہ کے محبوب بندے اللہ رب العزت کے سامنے دعائیں مانگتے ہیں، مغفرت طلب کرتے ہیں، اللہ کی رحمت مانگتے ہیں، آنسو بہاتے ہیں، اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں، تو اللہ رب العزت ان کی برکت سے اس دن کے اندر اتنے بندوں کو جہنم سے آزاد فرماتے ہیں کہ اور دنوں کے اندر اتنے بندے جہنم سے آزاد نہیں ہوتے، تو اس دن کے اندر جہنم کا پروانہ انسانوں کو اللہ رب العزت کی طرف سے ملتا ہے، شیطان ذلیل ہو کر کہتا ہے ہائے افسوس، ہائے افسوس، میں نے کتنی محنت سے ان کو گمراہ کرنے کی کوشش کی، ان کو اللہ کے در سے ہٹایا، ان کو اللہ کے در سے دور کیا، گناہوں نافرمانیوں کے اندر ان کو مشغول رکھا، لیکن ہائے افسوس، اللہ کی رحمت ان بندوں کے اوپر کتنی متوجہ ہو گئی کہ انہوں نے اللہ کی طرف متوجہ ہو کر اپنی مغفرت طلب کر لی، اللہ سے جہنم سے آزادی کا پروانہ مانگ لیا، اللہ نے سبھی کو آزاد کر دیا، تو اتنا افضل دن ہے، اتنا عظیم دن ہے کہ جس دن میں مذہب اسلام ہم کو عطا کیا گیا اور اس دن اللہ رب العزت کی طرف سے امت مسلمہ کے ان فرزندوں کو کہ جو اللہ رب العزت کے سامنے رو کر گڑ گڑا کر اپنی مغفرت مانگتے ہیں ان کو جہنم سے آزاد بھی فرما دیتے ہیں، اتنی بڑی فضیلت والا دن ہے، حدیث مبارکہ میں حضرت ابو قتادہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ اس دن کا روزہ بھی بڑا افضل، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے امید ہے اللہ رب العزت اس ایک دن کے روزہ رکھنے کی برکت سے پچھلے سال کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیں گے اور اگلے سال کے بھی تمام گناہوں کو معاف فرما دیں گے،
پچھلے سال کے گناہوں کا بھی کفارہ بن جائے گا اور آئندہ سال کے گناہوں کا بھی کفارہ بن جائے گا۔ پچھلے سال کے گناہوں کی معافی، یہ تو سمجھ میں آتی ہے کہ انسان نے گناہ کر لیے ہوں گے، لیکن اگلے سال کی گناہوں کی معافی کا کیا مطلب ہے؟ علماء نے اس کی وضاحت فرمائی ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت اس ایک دن کے روزے کی برکت سے مسلمان کو، کہ جس نے یہ روزہ رکھا ہو، گناہوں سے محفوظ فرما لیں گے، اس سے گناہ ہونے ہی نہیں دیں گے، حفاظت فرمائیں گے، وہ اللہ کی حفاظت میں آ جائیں گا۔ اور اگر غفلت کی وجہ سے، کوتاہی کی وجہ سے، نفس اور شیطان کے بہکانے کی وجہ سے اس نے گناہ کر بھی لیا، اللہ رب العزت اس روزے رکھنے کی برکت سے اس کو توبہ کی توفیق عطا فرما دیں گے۔ بات سمجھ میں آ رہی یا بس ویسے ہی آ رہی؟ بات سمجھ میں، کتنی بڑی فضیلت کہ توبہ کی توفیق مل جانا کوئی چھوٹی نعمت ہے۔ انسان ساری زندگی گناہ کرتا چلا جاتا ہے، لیکن ساری زندگی گناہوں پر معافی مانگنے کی توفیق نہیں ملتی، اور اللہ رب العزت اس روزہ رکھنے کی برکت سے اس کو توبہ کی توفیق عطا فرما دیتے ہیں۔ اور حدیث مبارکہ میں آیا ہے التائب حبیب اللہ، کہ توبہ کرنے والا اللہ کا محبوب بندہ بن جاتا ہے، یعنی اگر گناہ بھی کر لیں تو اللہ رب العزت اس کو توبہ کی توفیق دیں گے، یہ توبہ کرے گا اس کی برکت سے اللہ اس کو اپنا حبیب بھی بنا لیں گے۔ کتنا بڑا نتیجہ اس روزہ رکھنے کی برکت سے حاصل ہوا، کتنا بڑا فائدہ حاصل ہو گیا۔ اسی لیے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، حضرت انس رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ وہ آپس میں ایک دوسرے سے بات چیت کیا کرتے تھے، وہ فرمایا کرتے تھے آپس میں کہ ذی الحجہ کے جو 9 دن ہیں، یہ تو ہر دن 1000 دن کے برابر ہے۔ دیکھو غور سے سننا، ذی الحجہ کا ہر دن 1000 دن کے برابر ہے، گویا کہ اس نے 1 دن عبادت کی، اس نے 1000 دنوں کے برابر عبادت کی۔ لیکن عرفے کا دن اتنی بڑی فضیلت والا دن ہے کہ یہ اس دن کے اندر عبادت کرنا 10000 دنوں کے اندر عبادت کرنے کے برابر ہے۔ اللہ، کتنے انعامات ہیں اللہ رب العزت کی طرف سے جو انسان کے اوپر برستے رہتے ہیں۔ ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 1 دن کا روزہ 2 سال کے روزہ رکھنے کے برابر ہے۔ تو 1 دن روزہ رکھیں، آپ کو 2 سال روزہ رکھنے کے برابر ثواب مل جائے گا۔ اسی 1 دن روزہ رکھنے کی وجہ سے پچھلے سال کے گناہ بھی معاف ہوں گے، اور اسی روزے کی برکت سے آئندہ سال آپ کی گناہوں سے حفاظت بھی ہوگی، اور اگر گناہ ہو بھی گیا تو توبہ کی توفیق مل جائے گی۔ تو اس لیے کوشش کریں، اپنے گھر والوں کو بتائیں، عورتوں کو بتلائیں کہ اس دن کا روزہ رکھ لیا کریں۔ اس سال انشاءاللہ یہ روزہ اتوار کے دن کا پڑ رہا ہے، تو اس لیے اگر اور روزوں کی توفیق نہیں ہوئی، موقع نہیں مل سکا، تو کم از کم یہ روزہ تو رکھ لیں، انشاءاللہ بڑا فائدہ اور بڑی فضیلت حاصل ہو جائے گی۔ اس عشرے کے اندر ایک مسنون عمل ہے، تکبیر تشریق۔ اللہ اکبر، کیسی عظیم عبادت ہے، اس کو محبت کا ترانہ۔ ایک عاشق باپ اور عاشق بیٹے اور فرشتوں کے سردار حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان سے ادا کیے ہوئے الفاظ جو اللہ رب العزت نے ہم کو عطا فرما دیے۔ اللہ اکبر پڑھیں، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ جب اللہ کے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے بالکل تیار ہو گئے اور گردن کے اوپر چھری چلانے لگے، فرشتوں نے دیکھا، ہائے، ایسا تو واقعہ دنیا نے نہیں دیکھا، زمین اور آسمان حیران۔
دنیا کائنات کی تمام چیزیں پریشان تھی، حیرت مند تھی، کیسا واقعہ پیش آ رہا ہے؟ کیا اللہ کی محبت میں کوئی انسان اس حد تک بھی جا سکتا ہے کہ وہ اپنے بیٹے کو قربان کر دے؟ تو انہوں نے زور سے کہا، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑے ہیں، اللہ سب سے بڑے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ آواز سنی تو فوراً سمجھ گئے کہ اللہ کی طرف سے کوئی پیغام آنے والا ہے، فوراً کہا، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے ایسی قربانی نہیں دی جا سکتی، اللہ کے علاوہ کوئی معبود ہے ہی نہیں ایسا، کوئی عبادت کے لائق ہے ہی نہیں ایسا، کوئی محبوب ہے ہی نہیں ایسا کہ جس کی محبت میں انسان اپنی اولاد کو بھی قربان کر دیں۔ لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی ذات ایسی نہیں ہے، میں تو اللہ کے نام پہ قربان کر رہا ہوں، واللہ اکبر، اور اللہ تو سب سے بڑے ہیں۔ جب اس معصوم بچے نے سنا تو فوراً اس نے بھی کہا، نہ معلوم میری قربانی اللہ کے بارگاہ میں قبول ہوتی یا نہ ہوتی، لیکن اب اللہ رب العزت کی طرف سے پیغام آ گیا، قربانی قبول ہو گئی، اللہ نے فدیہ بھیج دیا، مینڈا بھیج دیا قربانی کے لیے۔ اس لیے انہوں نے بھی شکریہ ادا کرنے کے لیے کہا، اللہ اکبر، اللہ آپ ہی بڑے ہیں، وللہ الحمد، اور اللہ آپ ہی کا شکر ہم ادا کرتے ہیں کہ اللہ آپ نے ہمیں اتنے بڑے امتحان میں کامیاب فرمایا اور ساتھ ساتھ ہماری قربانی کو بھی قبول کر لیا۔ یہ محبت اور عشق کا وہ ترانہ ہے جو اللہ رب العزت نے ہم سب کو عطا فرمایا۔ اگر آپ اس کے فلسفے کو سمجھے تو خدا کی قسم مزہ آ جائے گا۔ اس کا فلسفہ یہ ہے، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی زندگیوں سے، صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین کے حالات سے اس تکبیر کے فلسفے کو ذرا سمجھو تو صحیح۔ اللہ اکبر کا مطلب ہے اللہ سب سے بڑے ہیں، اللہ کے سوا کسی کے سامنے اپنی پیشانی کو تو جھکا نہیں سکتے، اللہ کے سامنے کسی کے سامنے رکو نہیں کر سکتے، اللہ کے سامنے کسی کے سامنے سجدہ نہیں کر سکتے، اللہ کے مقابلے میں کسی طاقت کو بڑا نہیں کہہ سکتے۔ صحابہ کرام کی کیا حالت تھی کہ وہ اپنی آپ کو بڑا سمجھتے تھے، اپنی بڑائی ان کے اندر تھی کہ میں ہی سب کچھ ہوں، اپنے خاندان کی بڑائی ان کے اندر بھری پڑی تھی، ہمارا خاندان سب سے بڑا، جس کی وجہ سے بڑی بڑی لڑائیاں ہوتی تھی۔ اپنے آپ کو بڑا سمجھنا، اپنے خاندان کو بڑا سمجھنا، اپنے طور طریقے کو بڑا سمجھا کرتے تھے۔ جو رسم و رواج انہوں نے ایجاد کر دیے، جو انہوں نے شروع کر دیے، کسی کی کیا مجال کہ اس رسم اور رواج سے ان کو کوئی ہٹا سکے، اس لیے وہ اپنے رسم و رواج کو بڑا سمجھا کرتے تھے۔ اور پھر جو ان کے بت تھے، ان کے ہاتھوں سے تراشے ہوئے بت تھے، وہ ان کو اپنا سب سے بڑا سمجھا کرتے تھے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو بہت دیر کے بعد یہ تکبیر ملی، اور جب یہ تکبیر ملی، اللہ اکبر، انہوں نے اپنے آپ کو بھی پست کر دیا، اپنے آپ کو بھی چھوٹا سمجھ دیا، اور اپنے خاندانی تعلقات کو، اپنی رسم و رواج کو بھی ختم کر دیا، اور جتنے ان کے بت تھے سب کو توڑ پھوڑ کر، کسی کا ہاتھ توڑا، کسی کی ٹانگ توڑ دی، اور ان کو ذلت اور گڑھوں کے اندر ڈال کر ان کو کہا، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑے ہیں، اللہ سب سے بڑے ہیں، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ کے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں عبادت کے لائق، اللہ ہی سب سے بڑے ہیں، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ میرے بھائیوں، اگر یہ فلسفہ ہم نے سمجھ لیا، کوئی مسلمان اپنے آپ کو بڑا نہیں سمجھے گا۔ اگر یہ فلسفہ ہم نے سمجھ لیا، کوئی مسلمان اپنے خاندان کو بڑا نہیں سمجھے گا، وہ صرف اللہ رب العزت کی طاقت کے سامنے اپنے آپ کو جھکا دے گا، اپنی پیشانی اللہ رب العزت کے سامنے رگڑے گا۔ یہ فلسفہ ہے تکبیر تشریق کا جو اللہ رب العزت نے ہم کو عطا فرمایا، اور 9 ذوالحجہ سے لے کر 13 ذوالحجہ، 23 نمازوں کی، ہر فرض نماز کے بعد مسلمان مرد ہو، مسلمان عورت ہو، اپنے گاؤں کے اندر مقیم ہو، سفر کے اندر نماز پڑھ رہا ہو، امام کے پیچھے مقتدی ہو، مسبوق ہو جس کی رکعت نکل گئی ہو، اور منفرد اکیلا نماز پڑھنے والا ہو، سب کے اوپر اللہ رب العزت نے یہ تکبیر واجب کر دی اور کہا کہ اے مسلمان مردو، جب تم اللہ کی بڑائی بیان کرو تو کہو زور سے،
اللہ اکبر اللہ اکبر، شرماؤ نہیں گھبراؤ نہیں، اس لیے کہ جب ایک لچا اور لفنگا قسم کا آدمی ڈی جے کے سامنے ڈانس کرتا ہے تو وہ کسی سے نہیں شرماتا، کسی سے نہیں گھبراتا۔ اے مسلمانوں، تو تم کیوں گھبراتے ہو، تم کیوں شرماتے ہو؟ نماز کے بعد فوراً کہا کرو اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ جب تم بارہا ہر نماز کے بعد اپنی زبان سے اللہ رب العزت کی بڑائی بیان کرو گے، تکبیر بیان کرو گے، تمہارے دلوں کے اندر اللہ رب العزت کی بڑائی پیدا ہوگی، تمہارے دلوں کے اندر طاقت آئے گی، تمہارے دلوں کے اندر سکون پیدا ہوگا، پھر تم کسی طاقت کے سامنے جھکنے والے نہیں بلکہ اللہ کے سامنے اپنی پیشانی کو جھکانے والے ہوں گے۔ یہ تکبیر کا فلسفہ ہے، خدا کرے کہ ہم سمجھ جائے، خدا کرے کہ ہم اس کو نہ چھوڑے، خدا کرے کہ یہ ہمارا معمول بن جائے۔ اللہ کی بڑائی آج مسلمانوں کے دلوں سے نکل گئی، آج ان لوگوں کی بڑائی ہم اپنی زبان سے ادا کرتے ہیں جن کو زندگی گزارنے کا سلیقہ نہیں، کھانے پینے کا سلیقہ نہیں، پیشاب پاخانہ کرنے کا طریقہ وہ نہیں سمجھتے، آج ہم ان کی بڑائی بیان کر رہے ہیں۔ کیوں؟ وجہ یہ کہ ہم نے اپنی زبان سے دل کی گہرائیوں سے یہ نہیں کہا اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ ہر فرض نماز کے بعد یہ تکبیر پڑھنا واجب ہے، جو اس کو چھوڑے گا وہ گنہگار ہوگا۔ یاد کر لیں اس تکبیر کو، بتلا دے اپنے گھروں کے اندر کہ یہ تکبیر پڑھنا واجب اور ضروری ہے، چھوڑنے والی عورت بھی گنہگار ہوگی۔ ان کو سمجھائے کہ اپنے مصلے کے اوپر کوئی نشان لگا دے، کپڑا وغیرہ اس کے اوپر فٹ کر کے لکھ دیں، تکبیر تشریق پڑھنی ہے، اللہ کی بڑائی بیان کرنی ہے، تاکہ وہ گناہوں کے اندر مشغول نہ ہو جائے، ان کے چھوڑنے کی وجہ سے وہ گناہگار نہ ہو جائے۔ سب کی ذمہ داری ہے، سب کی ذمہ داری ہے اس تکبیر کو یاد کرنا، سب کی ذمہ داری ہے اس تکبیر کو پڑھنا۔ بہت سے لوگ اللہ کی تکبیر بیان کرتے ہوئے، اللہ کی بڑائی بیان کرتے ہوئے ایسے پڑھتے ہیں کہ جیسے ان کے سروں کے اوپر کوئی گن لے کر کھڑا ہوا ہو اور اس کی آواز ہی نہ نکل رہی ہو۔ آپ دیکھا کریں، تجربہ کر لیں کہ جس کی رکعت نکل گئی ایسے پست آواز میں وہ اللہ کی بڑائی بیان کرتا ہے کہ کتنی نہ جانے کس طاقت کا خوف اس کے اوپر مسلط ہے۔ اس لیے اس ذرا مسئلے کو صحیح طور سے سمجھ لیں کہ مرد حضرات اس کو بلند آواز سے پڑھیں اور عورتیں اس کو نرم لہجے میں پڑھیں، آہستہ آواز میں پڑھیں، تو یہ بھی مسنون، یہ واجب عمل ہے، چھوڑنے والا گنہگار ہے۔ اور تیسرا عظیم الشان عمل جو ان دنوں کے اندر کیا جاتا ہے وہ حج کا عمل ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا کیا کریں اللہ رب العزت ہم کو حج کے لیے قبول کرے، اس کے لیے اسباب بھی اختیار کیا کرے، دعاؤں بھی کیا کریں۔ اے اللہ ہمیں اپنے گھر کے اندر بلا لیں، اللہ ہم کو اتنی وسعت عطا فرما دے، اتنے اسباب ہم کو عطا فرما دے کہ جس اسباب کے ذریعے ہم تیرے گھر کی زیارت کر سکے اور وہاں جا کر ہم اپنی پیشانی رگڑ رگڑ کے تجھ سے اپنی تمام حاجات مانگ سکے۔ اور چوتھا اہم عمل ان دس دنوں کے اندر قربانی کا عمل ہے، بڑا عظیم الشان، بڑی رفعت والا، بڑی عظمتوں والا عمل، اتنا اہم عمل۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قربانی کے دن انسان جو کچھ عمل کرتا ہے اللہ رب العزت کے نزدیک تمام اعمال میں سب سے زیادہ محبوب عمل قربانی کا عمل ہے۔ جانور کا خون ابھی زمین پر نہیں گرتا، اللہ رب العزت قربانی کرنے والے کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں۔ مقام کتنا بڑا، ثواب کتنا زیادہ۔ صحابہ کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ قیامت کے دن اس حال میں ہوگا آئے گا کہ وہ اپنے بالوں کو لے کر آئے گا، اپنے کھروں کو لے کر آئے گا، اپنے خون کو لے کر آئے گا، اللہ رب العزت نام اعمال کے پلڑے میں اس کے کھر کو رکھیں گے، اس کے بالوں کو رکھیں گے، اس کے خون کو رکھیں گے، اور یہ سب تمام کی تمام چیزیں ہمارے نام اعمال میں ثواب اور نیکی کی حیثیت سے ہم کو حاصل ہو جائے گی۔ اتنا محبوب عمل، اتنا افضل عمل، بس
اس کی فضیلت زیادہ تو نہیں بتلانی، ایک خاص بات آپ سبھی کو بتلانی ہے جس کے بارے میں ہم سب کوتاہی کرتے ہیں اور غفلت کا اظہار کرتے ہیں، وہ یہ ہے کہ قربانی کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کو ارشاد فرمایا، اے بیٹی ذرا اپنی قربانی کے جانور کے قریب تو آ جاؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس کے خون کا قطرہ نہیں گرے گا، اللہ رب العزت کی طرف سے ندا آ جائے گی، تمہارے تمام گناہوں کو معاف فرما دیں گے۔ تو جس جس کے نام سے بھی قربانی ہے اس کو چاہیے کہ وہ اپنی قربانی کے جانور کے پاس جائے، بہتر تو یہی ہے کہ اس کو ذبح اپنے ہاتھ سے کرے، لیکن اگر اتنا بڑا دل اور گردہ نہیں ہے تو کم از کم اتنا تو ہو کہ اس کے قریب جا کر کھڑا ہو جائے، اس کے لیے قبولیت کی دعا کریں، اللہ رب العزت کی طرف توجہ کریں، دل کے اندر یہ کیفیت ہو کہ نہ معلوم میری اس قربانی کو اللہ رب العزت قبول کرے گے بھی یا نہیں، میں اتنا بڑا گنہگار اتنا بڑا خطا کار ہوں، دل کے اندر خوف پیدا ہو، امید یہ ہو اللہ رب العزت نے مجھ کو قربانی کی توفیق عطا فرما دی، انشاءاللہ اللہ رب العزت تمام گناہوں کو اس کی برکت سے معاف فرما دیں گے، اور اس کی طرف جھانک جھانک کر دیکھے، اس کے قریب کھڑا ہو جائے، اس لیے کہ جیسے ہی اس کا خون زمین کے اوپر گرے گا اللہ رب العزت کی طرف سے ندا آ جائے گی، میرے بندے میں نے تیرے تمام گناہوں کو معاف فرما دیا۔ کتنا افضل عمل ہے، لیکن ہم کوتاہی کی وجہ سے کہہ دیتے ہیں کہ بھئی جاؤ گوشت ہی تو لانا ہے۔ یاد رکھے گوشت مقصد نہیں ہے، اصل مقصد ان غربتوں کو حاصل کرنا ہے، اصل مقصد اپنے گناہوں کو معاف کروانا ہے، اصل مقصد اپنے رب کو راضی کروانا ہے۔ تو یہ کیفیت ہو انسان کے دل کے اندر، خوف کی کیفیت ہو، امید کی کیفیت ہو، اور دھیان اللہ کی طرف لگا رہے، اس لیے کہ اللہ کی طرف سے ندا آئے گی کہ جا بندے میں نے تیرے تمام گناہوں کو معاف فرما دیا۔ تو اس مسئلے کے اندر بالکل کوئی کوتاہی نہ کریں، کوئی غفلت کا شکار نہ ہو، بلکہ جب اپنی قربانی کا جانور ذبح کے لیے پیش ہو فوراً وہاں پر حاضر ہو جائے، اللہ کی طرف متوجہ ہو جائے اور اپنی مغفرت اللہ رب العزت سے طلب کرتے رہیں۔ آگئی بات سمجھ میں؟ اور ایک خاص بات یہ ہے، ایک منٹ سے پہلے بتانے کی کوشش کر رہا ہوں، اللہ رب العزت نے ہم سب کو پاکی اور صفائی کا حکم کیا ہے، تو جانوروں کا خون، جانوروں کی ہڈیاں اور جانوروں کی آلائش جو ہم مسلمان ادھر ادھر پھینک دیتے ہیں اس کو بالکل نہ پھینکے، اس لیے کہ شریعت کا حکم یہ ہے کہ تم پاک صاف رہو، اپنے آپ بھی پاک صاف رہو، اپنے گھروں کو بھی پاک صاف رکھو، اور اپنے پڑوسیوں کو بھی کسی اعتبار سے تکلیف نہ دو۔ تو اس مسئلے کو بھی خاص طور سے ذہن نشین کر لیں کہ اپنی ہڈیوں کی حفاظت خود کرنی ہے، جانوروں کی آلائش اور گندگی ان کو کہاں پر ڈالنا ہے، کہاں پر دابنا ہے، اس کا بھی خاص خیال رکھنا ہے، خون کو کس طریقے سے اکٹھا کرنا ہے، ان تمام چیزوں کا خاص خیال رکھنا ہے انشاءاللہ۔ ایک تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہم پاکی حاصل کر کے اللہ کی رضا حاصل کرنے والے بن جائیں گے، اور دوسرا آج کے کل کے ماحول کو دیکھ کر فائدہ یہ ہوگا کہ ہر طرح کے جھگڑے اور فسادات سے محفوظ بھی ہو جائیں گے، اللہ رب العزت نے ان باتوں کا حکم دیا ہے، اللہ تعالیٰ صحیح عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔